سوال زیادہ ہوگا نبی اہل بیت کے اظہار بھی آل رسول کی نبی توحید کے بارے میں اور جو انسان بلد الحرام ہوگا حرام زیادہ ہوگا ہمیشہ وہ اہل بیت کی توہین کرے اور اہل بیت کی توہین کرنے سے ہی اس کے بلد الحرام ہونے کا یقین ہو جاتا ہے ایک واقعہ پاکستان کے انہی دنوں میں جو ہوا ہے اور احسن بکسر نامی ایک ملعون بلد الحرام یقیناً یہ انسان حلال زیادہ نہیں ہو سکتا کیونکہ امام زمانہ اجل اللہ فرجہ الشریف امام علیہ السلام کی توہین صرف امام علیہ السلام کی توہین نہیں ہے بلکہ امام زمانہ کی توہین رسول اکرم کی توہین ہے اہل بیت اطہار کی توہین ہے صحابہ کرام کی توہین ہے دین کی توہین ہے قرآن کی توہین ہے اس لیے کیونکہ امام زمانہ کا عقیدہ اور امام زمانہ کا احترام صرف شیعہ ہی نہیں کرتے بلکہ تمام اہل سنت مکاتب اس چیز پر اکتفا رکھتے ہیں کہ آل رسول میں سے ایک مرد مجاہد ایک امام جو آخری زمانے میں آئے گا اور اس دنیا پر حق کا پرچم لہرائے گا اور دنیا جب پورے ظلم سے بھر چکی ہوگی وہ دنیا کو عدل سے پر کر دے گا اور وہ شخصیت آل رسول میں سے یہ احادیث اہل سنت کی معتبر کتابوں میں موجود ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ اہل سنت بھی امام زمانہ کا احترام کرتے ہیں یقیناً یہ انسان جو اپنے آپ کو نام نہاد سنی تو کہتا ہے لیکن یہ سنی نہیں ہو سکتا اس کا دین سے کوئی تعلق نہیں ہے اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے جو آل رسول کی توہین کرتا ہے وہ مسلمان ہی نہیں ہے اس کا کسی مکتب سے کوئی تعلق نہیں ہے یہ ملعون شخص احسن بکسر نامی شخص جس نے یوٹیوب پر ایک ویڈیو اپلوڈ کی اور امام زمانہ کی بدترین گستاخی کی ایسے نازیبہ الفاظ اس نے کہے جو انسان اپنی زبان سے ادا نہیں کر سکتا ہم اور اراکین مسجد فاطمۃ الزہرا پہاڑپور کے تمام مومنین اور پہاڑپور کے دیگر اہلیان پہاڑپور کی طرف جانب سے نمائندہ طور پر ہم اس عمل کی پرزور الفاظ میں مذمت کرتے ہیں اور اپنے اداروں سے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ اس ملعون انسان کو گرفتار کیا جائے کیونکہ اگر یہ گستاخی کا سلسلہ چلتا رہا تو پھر ریئیکشن آنے کا خطرہ ہوتا ہے اور آپ دیکھ چکے ہیں کہ توہین مذہب کے معاملے میں پاکستانی کو کتنی جذباتی ہے میں تمام مومنین سے یہ اپیل کروں گا کہ پرامن طریقے سے احتجاج بھی کریں اور قانون کے مطابق اس کی سزا کا مطالبہ بھی کریں اور قانون یہ موجود ہے کہ جو شخص آل رسول کی توہین کرے رسول اللہ کی توہین کرے دین کی توہین کرے اس کی سزا پاکستانی قانون کے مطابق صرف موت ہے اور ہم یہ تقاضا کرتے ہیں یہ مطالبہ کرتے ہیں حکومت وقت سے اور اداروں سے بھی یہ مطالبہ کرتے ہیں جو قانون کے ادارے ہیں جو عدالتیں ہیں اس کے علاوہ پولیس کا ادارہ ہے انٹیلیجنس کے ادارے ہیں ہم ان سب سے مطالبہ کرتے ہیں کہ یہ توہین صرف مسئلے کے تشیع کی توہین نہیں ہے یہ مسئلے کے تشیع کے عقائد کی توہین نہیں ہے یہ اسلام کا معاملہ ہے یہ دین کی توہین ہے رسول اللہ کی توہین ہے اس ملعون انسان کو جلد از جلد گرفتار کیا جا سکے کیا جائے تاکہ مومنین کے دلوں کو ٹھنڈک پہنچے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ تمام مومنین کو اپنی حفظ و سلامتی میں قائم فرمائے اللہ تعالیٰ اس ملعون کو جہنم واصل فرمائے یا امام المنتظر الاجل الاجل یا امام المنتظر الاجل الاجل یا امام المنتظر الاجل الاجل لبیک یا حسین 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 لبیک